شادي
فتح مكة جي ٹائم میں جن سرکار 10,000 فوج سا فاتح جی صورت میں مکے میں داخل تھی اوہ مکے والا جائے سرکار سا کا عداوت دی جگہ نشری ہوئی انہوں نے خوف فرائے ہو اج رسول سا کا علیہ کے انتقام بٹ دو سرکار سب نے گئے کجا تھے اعلان کے جمعو تھے سب جمعو تھا مجھے رحمت العالمین کائنات دی مولا سب نے کے معافی دی سب نے جا گناہ معاف حکم ٹھہرو کعبے جی طرف کعبے جی صفائی کریں ان وقت کعبے میں 360 بت رکھے ہوا یا ان وقت کیوں ڈپے تھی جو کعبے جا پت بھنو جے کے پیلو ہے پتن پروان پردا پردا کر چھڑا پت تے پت متھے رکھلا ہن کے ماں دے پہنچن کا متھے ہو سب انتظار میں اد کیڑو حکم تھے تھے سرکار چاہے نا اشارے سا بت کری پے سجے کہ کے چونا تا کے نے کلے دے چڑی بھنو نبی بت بھجی پے سجا نا ان دی منتخبی تھن ہوئی سردار فرمائے علی اج مورے نفو تے قدم رکھیے بت تاں بھجو مولا نفو دی مور علی جو قدم ہاں علی سرکار علی دے مورے نفو تے علی جو قدم آیو بت تے پوتا مولا دیر کئی علی دیر کئی تھئی چھا تجا ہتھ نہ تھا پہنچن مولا اج علی جا مورے نبوت قدم آئے بت تے کڈو کو بجی گیا اج مورے نبوت قدم آئے علی جو علی جا ہتھ عرش مولا کے چھون تھا انہی ہتھ نہ چھون تھا مزو تھو جے علی تنے دیر کیا ہے نارا ہے علی فقیر بیان کرو آتری مورے نبوت ہمیں دھکلا پر ازاد
مومنن جو نا خدا آهي عدالت میں امانت میں سخاوت میں شجاعت میں فصاحت میں بلاغت میں نمت کو انبیاء آهي علی کی رات باب کا سلوات پڑھندو رہ کوئی بھی عبادت نامکمل آهي قرآن سجو نماز میں پڑھے محمد آل محمد سلوات نہ پڑھدو نماز نامکمل آهي رہے درے مشکل کی نہ نسدے جو علی مشکل کشا آئے